अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। वर्गोज़, मेरे पास इस हफ़्ते एक बड़े इवेंट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। मेरी रिसर्चेज़ के मुताबिक आपके लिए एक कीमती तरीन वक्त का, एक कीमती तरीन सीज़न का आगाज़ होने लगा है। 2023 में दो बड़े ताकतवर प्लैनेट आपके थर्ड एंगल पर इकट्ठे होने लगे हैं 30 अक्टूबर को। अक्टूबर जाते जाते आपके लिए बहुत कुछ क्रिएट करके जा रहा है। ये स्कीम ऑफ गॉड कहलाएगी। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी प्लानिंग, ऐसा वक्त जनरेट हो रहा है जो आपकी सलाहियतों को सही फोरम्स पर सही रिवॉर्ड्स की तरफ ले जाएगा। तफसील बयान करता हूँ। 30 अक्टूबर को मार्स आपके लिए थर्ड एंगल पर इंटर हो जाएगा। मार्स थर्ड एंगल पर हर एस्ट्रोलॉजी कैलकुलेशन मेथड के एवज बेहतरीन फॉर्म है। तीसरे घर में वो आपको फिज़िकली स्टेमिनाइज्ड करेगा, आपको कंपटीशंस के लिए रेडी करेगा, आपकी नेचुरल स्किल्स को स्ट्रेंथन करेगा, आपके अंदर अट्रैक्शंस प्रोड्यूस करेगा, आपके अंदर ऐसी कामयाबियों की कसक और तड़प प्रोड्यूस करेगा जिससे आप फ्यूचर को सिक्योर एंड फ्लरिश करने की कोशिश करेंगे। आपके अंदर एहसास पैदा होगा, आप अपनी फैमिली वेलफेयर की तरफ ज़्यादा तेज़ी से जाने की कोशिश करेंगे, तालीमी सरगर्मियों में दिल लगेगा, कंसंट्रेशन बढ़ेगी, इमोशंस में ब्यूटी लविंग सेक्टर इंक्रीज़ करेगा, सैक्रिफाइसिंग नेचर इन्हांसमेंट होगी एंड ब्रेवरी जनरेट होगी। इतनी सारी खुशियाँ सिर्फ एक प्लैनेट का सिर्फ एंगल बदलना है, एक पूरे फेस से, एक पूरी एनर्जी से वो आपके थर्ड एंगल पर आपको सपोर्ट करेगा। मार्स जब भी कभी, आज तो चले इस वीडियो में आपने सुन लिया, जब भी कभी आप सुने कि मार्स इन स्कॉर्पियो है तो दैट मीन्स आपके अंदर ये जितनी चीज़ें मैंने गिनवाई हैं ये सब खुद ब खुद फ्यूल अप होने लगेंगी। इन सब में खुद ब खुद स्ट्रेंथ जनरेट होने लगेगी, आपकी ज़िंदगी का ज़ौफ़ जाता रहेगा, आपके अंदर से जो गम है, जो वीकनेसेस हैं, जो उदासियाँ हैं, जो डर हैं, जो बुज़दिली है, उसका ख़ात्मा होगा। मैंने हमेशा देखा जब भी मार्स वर्गोज़ के लिए अच्छे लेवल पर आया है, इन लोगों की रिश्तेदारियों में इजाफ़ा हुआ, इन लोगों की शोहरत में इजाफ़ा हुआ, इन लोगों की जो नेचुरल एबिलिटीज़ थी उसमें स्ट्रेंथ आई। ऐसा मैंने 10 दफ़ा देखा है, हर 2 साल बाद ऐसा होता है। मार्स जिस एंगल पर आया है, इस एंगल की वजह से आपके ऊपर अगर कोई मुकदमा था, आपके ऊपर अगर कोई तोहमत लग गई थी, कोई इल्ज़ाम लग गया था, कोई इंसल्ट हो गई थी, किसी तरह की कोई डॉक्यूमेंटेशन की उलझन थी, किसी तरह की कोई बीमारी जो मुसलसल आपको घेरे हुए है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो भी रिपेयर हो जाएगी। ये 8th हाउस एडवांटेजेस कहलाते हैं। ये मार्स आपके लिए 8th हाउस का रिप्रेजेंटेटिव है। आपके अंदर के गम, आपके अंदर की वो खौफ जो पिछली गलतियों की वजह से आपके साथ चिमट गए थे, वो रिजॉल्व होंगे। बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई वर्गोस। इसी थर्ड एंगल पर 23 अक्टूबर को सूरज भी अपीयर हो चुका है ऑलरेडी पिछले हफ्ते। सूरज और मार्स जब दोनों ही तीसरे हाउस में हों तो जो लेवल ऑफ सक्सेसेस है वो डबल या उससे भी ज़्यादा हो जाएगा, जो लेवल ऑफ करेज है वो डबल या उससे भी ज़्यादा हो जाएगी, जो अपॉर्चुनिटी साइड है वो इंक्रीज़ करेगी, आपको आसानी से कामयाबियां मिलने के चांसेस है। अब आपके पास कोई एजेंडा होना चाहिए, आपके पास कोई मकसद होना चाहिए, आपके पास कोई मुकाबले की सलाहियत या कोई मुकाबले का प्लान होना चाहिए, आपके लिए कोई फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स का प्लान होना चाहिए, तो ये चीज़ें आपके लिए फेवर करेंगे। मार्स जो जनरल एडवांटेजेस देता है वो सिर्फ वर्गों को नहीं देगा, वो सभी लोगों को देता है। उसमें प्रॉपर्टी साइड का ये रिप्रेजेंटेटिव है, शॉर्टकट्स का ये रिप्रेजेंटेटिव है, स्ट्रेंथ फिज़िकल स्टेमिना इन्हेंस करने का ये रिप्रेजेंटेटिव है। उसके अलावा ये क्रिएटिविटी, रियल एस्टेट, बिल्डिंग मटेरियल, कंस्ट्रक्शन, फोर्सेस, स्टॉक एक्सचेंज, लॉ या फिर मेडिकल साइंसेस को ये सपोर्ट करता है। सो कोई भी वर्गो अगर इन जो फील्ड्स मैंने गिनवाई इनमें से किसी से भी रिलेटेड है, आप यकीन करिए उसको फ्यूल ऑफ नेचर एक स्कीम ऑफ गॉड के तहत मिलेगा और वो ग्रोथ की तरफ जाएगा। अब शिकायत नहीं बनती वर्गो, यू आर जीनियस। पिछले हफ्ते आपका रूलिंग प्लैनेट डायरेक्ट हो चुका है, दैट इज़ मरकरी, एंड मरकरी आपके सेकंड एंगल पर है। 2023 का बेहतरीन दौर। इस बेहतरीन दौर से मुझे याद आया, मैंने एक और वीडियो इसी टॉपिक पर अलग से बना दी है और उसका एक लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप एक नज़र उसे भी देख लीजिएगा। मरकरी के डायरेक्ट होना, सेकंड हाउस में डायरेक्ट होना आपके लिए सैटर्न एंड जुपिटर की जो नेगेटिविटी थी उसको बैलेंस कर रहा है।
مارس کا آپ کے لیے 3rd ہاؤس میں سورج کے ساتھ پازیٹیو ہونا سیٹرن اینڈ جوپیٹر کی نیگیٹیوٹی کو کم کرے گا. وینس آپ کا آپ کے 4th اینگل پر ہونا آپ کی محبت اور جذبات کو سٹیبل، اسموتھ اینڈ سلکی کرے گا. The things are in your favor سوائے 2 کے. سیٹرن اینڈ جوپیٹر یہ دونوں 6ٹھے گھر میں ہیں، رولز آف اسٹرالوجی کے مطابق ٹربل میکر ہیں، لیکن ان ٹربلز کو اگر آپ نے بلو سفائر پہن رکھا ہے، اگر روبی پہن رکھا ہے تو آپ کور کر جائیں گے. دس از اے جنرل ریمیڈی بٹ افیکٹو موسٹ ہے. ساتھ میں اگر سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت پڑھ رہے ہیں، سورہ شمس آپ پڑھ رہے ہیں تو دیٹ از مور دین انف. آپ کو اسپرچولس بینیفٹ بھی مل جائیں گے، آپ کو سائنٹیفک یا جو ریڈیشن یا آرٹیفیشل فیولز ہیں وہ بھی مل جائیں گے. موسٹلی ورگو اس سے ٹھیک ہو جائیں گے. بٹ اگر پھر بھی کوئی ورگو اپنی الجھنوں میں، اپنی ناکامیوں میں، اپنی انسلٹس میں، اپنی ڈرائی نیچر میں، اپنی ایجوکیشنل فیکٹر میں ڈراپ ہو رہا ہے، پرابلمیٹک ہے، کمپلین لیول انکریز کر رہا ہے، تو پھر اسے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. اٹ از اے ڈکلریشن ایز اے پروفیشنل، پھر اس کے اندر کوئی سکنس ہے. بائی رولز اگر آسٹرولوجیکل ہمیں آپ کے اسپیکٹس، آپ کی سکنس چیک کرنی ہو تو ہمارے پاس ایک ہی میتھڈ ہے، دیٹ از برتھ چارٹ کیلکولیشنز. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے اپنی ڈائگنوسس کے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. وہ فری فورم نہیں ہے ورگوز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. پلانٹری سیٹ اپ کے مطابق اگر مارس سن کے ساتھ اچھا ہو تو یہ ایک غیر معمولی وقت کی بنیاد ہے. ایسا وقت جو صرف 6 ہفتوں میں اپنے جوہر دکھا دے گا. یہ جہاں زیادہ لمبا نہیں چلتا، شارٹ ٹرم پلانٹ ہے. سن بھی شارٹ ٹرم ہے، 4 ہفتوں کا ہے. 23 اکتوبر سے شروع ہوا تو 23 نومبر تک چلے گا. جو مارس ہے یہ 6 سے 7 ہفتوں کا ہے. اگر 30 اکتوبر سے شروع ہوا تو دسمبر کے مڈ تک چلے گا. دونوں اکٹھے رہیں گے تقریباً 3 ہفتوں تک، الگ الگ رہیں گے لیکن دونوں پازیٹیو ہیں. یہ 2021 میں اویلیبل ہوئے ہیں، 22 میں نہیں آئیں گے، 23 میں اپیئر ہوں گے دوبارہ آپ کے اسی اینگل پر 23 میں. تو اٹ مینس کہ دس از اے بلیسنگ فار 2 ایئر، جب آپ کو ان 6 ویکس میں ایسے ڈیسیجنز لینے ہیں جو آپ کی سڈن گینز کی وجہ بنے، جو آپ کی فیس ویلیو کی وجہ بنے، جو فزیکل اسٹرینتھ کی وجہ بنے، جو ٹاپ لیول اچیومنٹس کی وجہ بنے. تو ان 6 ہفتوں کو سو کر صرف سوچتے ہوئے، صرف پلان کرتے ہوئے مت گزاریے. ڈو سم تھنگ اسپیشل. جو پلان پائپ لائنز میں ہیں انہیں عملی جامہ پہنائیے. جو خوف آپ کے اوپر طاری ہیں ان کو کوشش کر کے فورسفلی اپنی ذات سے دور کریے. اپنی منیمم اپرچونیٹیز کو بھی میکسیمم ریوارڈز میں آپ بدل سکتے ہیں. اپنے ریسورسز کو اچھی فارم میں لے کر چلیے. اپنی جو اسٹرینتھ ہے، نیچرل ورگو اسٹرینتھ، دا ٹرینڈ سیٹنگ ابیلٹیز، دا جینیسنس، دا ایکوریٹ اینڈ ایگزیکٹو کیلکولیشن ود ہائی ویژن، دا کانسنٹریشن، یہ سب آپ کی کوالٹیز ہیں. اگر یہ سب کوالٹیز کو آپ یوز کریں گے تو میں آپ کو یہ بات بہت ہی یقین سے کہہ سکتا ہوں، بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر، کہ وقت آپ پر مہربان ہے، کسی نعمت سے کم بیہیو نہیں کرے گا. ہم لوگ، میں نے اسپیشلی اس ٹائم کو کئی دفعہ پرکھا ہے اپنے طور پر بھی، اینڈ پھر ایز اے اسٹرالوجر وہ اپنے فورم سے جو ریلیٹڈ ہوتے ہی ہیں ہم لوگ، جو آسٹرولوجیکل فورمز ہیں، جو ریسرچز کرتے رہتے ہیں، جو اپنے آئیڈیاز، جو اپنی ایکسپیرینسز شیئر کرتے رہتے ہیں، اس میں یہ بات طے ہے. میں نے 10 دفعہ دیکھا ہے مارس کو اسکارپیو اینگل پر. یہ ہر 2 سال بعد آتا ہے. مجھے 20-21 سال ہو گئے اسٹرالوجی کرتے ہوئے. میں نے اس کو دیکھا. یہ ورگوز کے لیے بلیسنگ پروڈیوس کرتا ہے، نعمتیں بڑھاتا ہے، صلاحیتوں کو پالش کرتا ہے، ڈر دور کرتا ہے، ناکامیوں کی خرابیاں، ناکامیوں کی جو سوری ٹو سے ذلت آپ کے ساتھ چپکی ہوتی ہے اسے دور کر دیتا ہے. اینڈ دین یو آر اگین آن ٹریک. اصل میں کرتا یہ نہیں ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ مارس آ گیا تھا تو یہ سب کچھ ہو گیا. اصل میں یہ اسکیم آف گاڈ ہے. اسکیم آف گاڈ، دن کا طلوع ہونا ایک اسکیم کے تحت ہے، ایک رول کے تحت ہے. اینڈ اسی طرح ادروائز بھی جو اچھے سیزنز آتے ہیں، سردیاں، گرمیاں، بیہیویئر آف ٹائم، یہ سب اسکیمز ہیں. آپ جب کسی اسکیم کو اپنے ایکسپیرینسز سے، اپنی ریسرچ سے سمجھ جاتے ہیں تو دیٹ مینس کہ آپ اس سائنس کو سمجھ گئے جس سے اب آپ فائدہ لینے. سائنس ویسے بھی ایکسپیرینس بیسڈ نالج کو ہی کہتے ہیں. سو ایکسپیرینس بیسڈ نالج کے اعتبار سے دس از مائی پروفیشنل سرٹیفکیشن دیٹ 30 اکتوبر از دا ٹرننگ پوائنٹ فار یور سکسیسز ان 2021. امید کرتا ہوں آپ میری کم باتوں کو اچھے انداز سے سمجھے ہوں گے. اپنی زندگی میں نکھار لانے کی اس سیزن میں ضرور کوشش کریں گے. اینڈ اگر آپ اپنا نکھار لانے میں اتنے سے بھی کامیاب ہو جائیں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. ورگوز، آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا کا بھی
آخرت کا بھی سب سے قیمتی سرمایہ۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اگلے ہفتے جو مزید آسٹرولوجیکل ایونٹس ہوں گے ان کی تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔